नाज़रीन, हालात का रोना रोएं या वाक़यात को सबब बनाएं, ज़मीनी हक़ाइक़ अंदाज़ों से कतई मुख्तलिफ हैं। हालात ये हैं कि अपने हाथों खुद मुख्तारी मालियाती इदारों के सपोर्ट करके अब हम गला फाड़ फाड़ कर हाय महंगाई का रागलाप रहे। खबरें ये आ रही हैं, एक सऊदी जरीदे ने ये बात, मिडल ईस्ट में जरीदे ने एक बात बताई है कि पाकिस्तान कतर से, सऊदी अरब से और यूएई से $6 बिलियन अंदाज़न अपडेट करेंगे आपको। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से सऊदी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हमद की मुलाकात हुई है। आप गरीब को बचाएं और अमीरों से टैक्स लें। सर ऐसा ही है सर, फिर ये क्यों कहा जाता है कि सब कुछ IMF के कहने पे किया जा रहा है? नहीं, देखें, जो IMF की सरबराह हैं, ये बात उन्होंने पहली दफा नहीं की है, ये पहले भी वो बात कर चुकी है। ये कहाँ की अक्लमंदी है कि चंद हजार अशराफिया करोड़ों की किस्मतों का फैसला करते फिरे और नाम ले गरीब आवाम का। और ये बिल्कुल कोई भी समझदार आदमी जो है, जो पाकिस्तान के टैक्स निज़ाम को समझता है और जो पाकिस्तान के निज़ाम को जानता है, वो यही बात करेगा। और इस बात को हमें मानने में कोई आड़ नहीं होनी चाहिए कि हम इस सिलसिले में नाकाम हैं। उसमें मैं भी शामिल हूँ कि हम अमीरों से टैक्स नहीं ले सके और हम टैक्स का ज़्यादातर बोझ गरीबों पे डाल रहे हैं, और ये हमारी रियासत की नाकामी की बुनियादी वजह है। शफर साहब, वजह क्या है? एक वजूहात तो आप खुद भी पहले कुछ इंटरव्यूज में बता चुके हुए हैं सर, जिसको मैंने नशर भी किया अभी। बुनियादी वजह आप क्या समझते हैं कि सक्सेसिव गवर्नमेंट्स दावा करने के बावजूद भी नाकाम रही बड़े लोगों को, बड़े मछलियों को टैक्स नेट में लाने के लिए? देखिए, ये बड़ी लंबी कहानी है। इसकी जो शाखें हैं वो पाकिस्तान की क्रिएशन से जाके मिलती हैं। पाकिस्तान की जो क्रिएशन है उसके पीछे कोई इकोनॉमिक पॉलिसी फ्रेमवर्क नहीं था, और इस कंट्री को पाकिस्तान बनने के बाद से बहुत जल्दी एक माफिया ने टेक ओवर कर लिया, जिसमें एस्टेब्लिशमेंट थी, मुल्ला थे और ट्रेडर थे। उन्होंने मिलके इस मुल्क को हाईजैक कर लिया, और ये मुल्क आज भी इन्हीं तीनों फैक्टर के हाथों हाईजैक्ट है। मैंने बहुत बड़ी बात कह दी है, जो समझ जाए उसको की बात समझ आ जाएगी। ठीक है शफर साहब, इज देयर एनी वे पॉसिबल कि इससे निकला जा सके सर? देखें, तीनों को अपना रोल दोबारा डिसाइड करना पड़ेगा। मौलवियों को मस्जिद में बैठाना पड़ेगा, और जो बाकी जो रोल है मुख्तलिफ एस्टेब्लिशमेंट का और मुख्तलिफ इदारों का, वो ये डिसाइड करना पड़ेगा कि एस्टेब्लिशमेंट की वजह से सियासतदान नाकाम हुए हैं या सियासतदानों की नाकामी ने एस्टेब्लिशमेंट को ख़राबी में डाला है। ये मसला भी सेटल करना पड़ेगा। और तीसरा, ये जो हमारी ट्रेडर्स की माफियाज डेवलप हो गई हैं, ट्रेडर्स और आड़ती की माफिया डेवलप हो गई हैं, इनको कैसे क्रश किया जाएगा। मगर पाकिस्तान का जो माहौल है, जो पाकिस्तान का जो इस वक्त जो सिस्टम है, उसमें ये बड़ा मुश्किल काम है। इसकी वजह ये है कि जो इदारे ऐसे माशरों में तब्दीली लाते हैं, वो इदारों में वो सुतून होते हैं, वो क्या होते हैं मैं बता देता हूँ आपको। माशरे में कोई माशरती और माशी तब्दीली लाने वाली फोर्सेस जो होती हैं, सियासी लाने वाली फोर्सेस, वो होती है मीडिया। जरूरी है या मजबूरी है, मगर मुआशी इस्तेहकाम बहुत जरूरी है। कोई नजूमी सितारों की चाल से वतन अजीज की मशत का अंदाजा लगा सकता है, ना ही कोई नब्ज शनास इस वक्त मर्ज को भांपने की सलाहियत रखता है। कसूर किसका है, गिरबान किसका पकड़े और जवाब किससे मांगे? जिनको जवाब देना चाहिए वो खुद सवाल कर रहे हैं कि आखिर ये सब कैसे हुआ और किसने किया। नाज़रीन, जहां सवाल खुद सवाली हो, वहां जवाब क्या मिलेगा?
آج کی بات یہ ہے کہ نواز شریف اور آصف علی زرداری کے نیب کیسز بحال ہو گئے ہیں، مگر نواز شریف کو اپنی جیت کا اتنا یقین کیوں ہے؟ کیا سب کچھ پہلے سے ہی طے ہے؟ دوسری طرف عام انتخابات کی چہمگوئیاں عالمی سطح تک پہنچ گئی ہیں۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے بھی جلد الیکشن کی حمایت کر دی، جبکہ بلوں سے بلبلاتی عوام کو بجلی کا ایک اور جھٹکا لگانے کی تیاریاں بھی عروج پر ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ترکیہ، ایران اور قطر اسلاموفوبیا کے خلاف ہم آواز ہو گئے، مگر سوال پھر وہی ہے کہ اقوام متحدہ میں تقاریر پر عمل درآمد ہوگا اور کون کروائے گا؟ اکنامک سٹیبلٹی انشور کرتی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی کو، اور اس کے نتیجے میں آپ اپنی انویسٹمنٹ کے ذریعے انٹرنل ایکسٹرنل اور اپنے آپ کو لے کے آگے چلتے ہیں۔ اب ریفارمز تو ہم نے کرنی نہیں ہے، چاہے وہ پولیٹیکل ریفارمز ہوں، چاہے وہ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز ہوں، چاہے وہ اکنامک ریفارمز ہوں، چاہے وہ سیکیورٹی ریفارمز ہوں، کوئی بھی ریفارمز ہوں۔ اور نواز شریف صاحب 2/3 سے بھی آ گئے، تب بھی ریفارمز نہیں کی۔ پیپلز پارٹی بھی آئی حکومت میں، ریفارم نہیں کی۔ پی ٹی آئی بھی آ گئی، ریفارمز نہیں کی۔ سب جماعتوں کے تجربے ہم نے دیکھ لیے۔ اسلامی انقلاب بھی دیکھ لیا کے پی کے اندر متحدہ مجلس عمل کی صورت میں، وہاں سے بھی ہمیں کوئی ریفارمز نظر نہیں آئی۔ اب آپ بتائیے نا، کوئی ملک اور خاص طور پہ دنیا کا جمہوری نظام جس میں انقلاب نہیں ہوتا، اس میں صرف اصلاحات ہوتی ہیں، پیچ ورک ہوتا ہے، ریفارمز ہوتی ہیں، امینڈمنٹس ہوتی ہیں، پالیسیاں بنتی ہیں، قانون سازی ہوتی ہے، اس کے مطابق آپ اپنے اندر بہتری پیدا کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہم کوئی تیار ہی نہیں ہے۔ اور سب کا جو سب سے بڑا المیہ ہے، ہر فریق اپنے اپنے دائرہ کار سے باہر نکل کے کھیلنا چاہتا ہے۔ یعنی جو اس کا کام ہے، جس کی اس کو پاس مہارت ہے، وہ کام نہیں کرنا۔ ہم نے دوسروں کے معاملات میں جا کے بتانا ہے کہ ہم اس کے ایکسپرٹ ہیں، آپ ہم سے استفادہ کریں سر، ہم آپ کو بتائیں گے کیسی چیزیں چلتی ہیں، آپ ہمارا فائدہ اٹھائیں۔ جس کی وجہ سے نہ یہاں پالیٹکس، نہ یہاں اکنامکس، نہ یہاں ڈیموکریسی، نہ یہاں کانسٹیٹیوشن، نہ یہاں لا، اور نہ یہاں عوام جن کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں، ان کے اوپر کوئی توجہ دی جاتی ہے۔ توجہ کس پہ دی جاتی ہے؟ جتنا لوٹ سکتے ہو اس پاکستان کے اندر سے لوٹو، اور باہر کے ملکوں میں جا کے پراپرٹیاں بناؤ، بینک اکاؤنٹ بناؤ، اپنے بچوں کو وہاں بھیجو، اپنا علاج وہاں کراؤ، اپنے اسکول وہاں بناؤ، ہر چیز وہاں پہ جا کے بناؤ۔ پاکستان میں صرف ہم نے حکمرانی کرنی ہے، اور جب مشکل وقت آئے گا تو اگلی فلائٹ سے ہم باہر چلے جائیں گے۔ یہی ہمارا حکمرانی کا نظام کی انویسٹمنٹ مانگ رہا ہے کارپوریٹ فارمنگ میں، اور وہ یہ اس کی ڈیٹیل سامنے آئی ہیں کہ کون وہ مانگ رہا ہے، کون سی کمپنی میں یہ انویسٹمنٹ جائے گی اور کس طریقے سے ہوگی۔ دوسری جانب لنڈن میں جو اجلاس ہے مسلم لیگ نون کا، وہ شروع ہے، اور مختلف تعویلیں نون لیگ دے رہی ہے۔ مثلا مریم نواز کو وہاں پر بلایا تو وہ کہتے ہیں جی انہوں نے اپنی بیٹی کے ایڈمیشن میں کروانا تھا تو اس لیے ان کو جلدی آنا پڑا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، میجر جنرل ریٹائرڈ طاہر اسلم ہے جو اس کو ڈیل کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم یہ تقریباً جو ہے 1.5 ملین ایکڑ یہ نئی لینڈ ہوگی جسے ہم قابل کاشت بنائیں گے، اور لیکن 50 لاکھ ایکڑ وہ لینڈ ہے جو آلریڈی کاشت ہو رہی ہے، لیکن اس پہ ہم امپرومنٹ کریں گے۔ اب یہ انہوں نے مانگے ہیں پیسے ان سے، لیکن کیا یہ نگران جو حکومت ہے اس کے حوالے سے یہ پیسے وہ ان کو مل جائیں گے؟ یہ ابھی ایک سوال، اس کا جواب باقی ہے۔ لیکن آج ایک اعلیٰ سطحی ڈیلیگیشن آیا ہے سعودی عرب سے، جس نے جنرل عاصم منیر سے بھی ملاقات کی ہے، اور یہ کیونکہ ایم بی ایس انڈیا گئے اور پاکستان میں نہیں آئے، تو اب غالباً دونوں ممالک کے بیچ میں کوئی اس قسم کی گفتگو کی جا رہی ہے کہ جو ایک ڈپلومیٹک اس وقت سنب ہوا پاکستان کا، اس سے نکلنے کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ اور آج اس ڈیلیگیشن نے ملاقات بھی کی ہے، جس میں سعودی عرب کی فوج کے سربراہ جو تھے وہ آئے ہوئے تھے۔ اس کے اندر میوچل جو انویسٹمنٹ ہے اور وہ ساری اس کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ ایک اور بڑی جو اہم خبر ہے کہ سردار لطیف خان کھوسا، جو پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر، بنیادی رکن بھی تھے، بڑے اہم، سابق اٹارنی جنرل، سابق گورنر، اور پھر جو وکلاء کی تحریک میں جو انہوں نے رول پلے کیا،